ویلکم ٹو سنا آن لائن کلاسز. سو آج کی ویڈیو میں ہم سالو کرنے والے ہیں نسٹا ایف ایل این کورس نمبر 2. اس سے پہلے میں نے کورس نمبر 1 آلریڈی اپلوڈ کر دیا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ نسٹا ماڈیول 7, 8, 9 بھی ہندی, انگلش اور اردو ورژن میں اپلوڈ ہو گئے ہیں. سب کا لنک ڈسکرپشن باکس میں دیا گیا ہے, یا پھر آپ میری پلے لسٹ ہے ٹیچر ٹریننگ کے نام سے, وہاں سے چیک کر سکتے ہیں. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتی رہے اور آپ آسانی سے سالو کر سکیں. تو چلیے شروع کریں. سبمٹ کا آپشن آ گیا ہے, سبمٹ پر کلک کر دیں. دیکھیے اسکور 20 out of 20 آ گیا ہے, اس کا مطلب سارے کوشچن صحیح طریقے سے سالو ہو گئے ہیں. اگر آپ کو کسی ٹاپک پر ویڈیو چاہیے تو آپ وہ بھی کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں اینڈ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات, آپ سب خوش رہیں. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو.